बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी और आप बजट की खसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं। बजट 2026 और 27 आज पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना इस बजट को पेश करेंगे। अब तक की क्या अपडेट्स हैं, मईशत का खसूसन जो एरिया है इसमें हुकूमत ने क्या परफॉर्म किया है। पिछले कई साल से हम क्रिटिसाइज़ करते आए हैं हुकूमत को मईशत के मामले पर, क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट्स गिर रही थी, इंपोर्ट्स बढ़ रही थी, फिस्कल डेफिसिट में थे, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे हुकूमत काम कर रही थी। लेकिन ये जो सारे मौशी अशारिये हैं, जब बजट की बात की जाती है इनको कंबाइंडली देखेंगे, इस पर तज्जिए लेंगे। खसूसन जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में क्या इजाफा होने जा रहा है, टैक्स की शरह कितनी होगी, जो तनख्वाहदार तबका है इसके साथ जो रियल स्टेट का सेक्टर है वो कहाँ जाएगा, टबैको की बात करेंगे, अशिया खुर्दोनोश की बात करेंगे, इन्फ्लेशन की बात करेंगे। ये तमाम चीज़ें इस ट्रांसमिशन में डिस्कस होंगी। हमें ज्वाइन किया है सरदार ताहिर महमूद साहब ने, सदर हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। हमारे साथ मौजूद हैं तारिक जदून साहब, नायब सदर हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। हमें ज्वाइन किया है हमारे एंकर पर्सन उमर दराज गोंदल साहब ने। आप तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। स्टार्टिंग फ्रॉम यू सरदार ताहिर साहब, हर बजट में हम कहते हैं अवामी दोस्त बजट है, लेकिन रियलिस्टिकली अगर पिक्चर को एनालाइज करें तो IMF की भी शराइत हैं, हमारे जो डेट सर्विसिंग है वो हमारी बढ़ती जा रही है। एक मुश्किल सूरत हाल है जब हम एक जंग के फेज से भी गुजर रहे हैं। कैसे देखते हैं आप इस बजट को, कितना रिलीफ आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आवाम को दिया जाएगा? बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। मैं समझता हूँ कि हर साल पॉलिसीज़ में जब एक लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ नहीं होती तो उसमें ये होता है कि हर साल हमें बजट में इंतज़ार करना पड़ता है कि इस बजट में क्या होने जा रहा है। एक अक्सर कारोबारी लोग कहते हैं कि बुरी पॉलिसीज़ के साथ चला जा सकता है, बट इनकंसिस्टेंट पॉलिसीज़ के साथ चलना मुश्किल है। तो इनकंसिस्टेंसी ऑफ द पॉलिसीज़ जो हैं ये हमारा एक मेजर इशू है, जिस वजह से बिजनेसेस प्लान नहीं हो सकते। हमारी तवक्कुआत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये है कि जो 62% के करीब हम लोग टैक्स पे कर रहे हैं, तो इस टैक्स की शरह को कम किया जाए। एक्सपोर्ट लेड इकॉनमी अगर हम उस तरफ जाना चाहते हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि जिसके बग़ैर पाकिस्तान जो है वो नहीं चल सकता, और जो हमारा करंट अकाउंट जो हमारा डेफिसिट है वो पूरा नहीं हो सकता, उसके लिए हमें ख़ित्ते में कम्पेटिटिव होना पड़ेगा। और जो एनर्जी की प्राइसेस हैं जो इस वक्त 12 सेंट्स के करीब हैं और ख़ित्ते में इसके हाफ के करीब प्राइसेस हैं, तो हमें कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस जो है उसके लिए इस बजट में रिलीफ देना पड़ेगा। कॉरपोरेट टैक्स ज़्यादा है, कॉरपोरेट टैक्स को कम करना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट का जो शोबा है उसमें आपने बहुत ज़्यादा इनपुट नहीं देनी, सिर्फ ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस चाहिए। और जो ये विद होल्डिंग टैक्सेस हैं, फाइनल टैक्स लाइबिलिटी नहीं है बल्कि विद होल्डिंग टैक्स हैं, तो इनकी शरह को कम किया जाए ताकि जो ट्रांजैक्शन की कॉस्ट है वो कम हो सके। कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट के शोबे के साथ 60 से 70 इंडस्ट्रीज़ मुंसलिक हैं। अगर हम इसको सपोर्ट करेंगे और जिसकी हमें उम्मीद है, जो हमने तजावीज़ दी हैं उसके मुताबिक हम समझते हैं कि अगर इस बजट में जो कि अब से कुछ ही देर बाद आने वाला है, तो अगर उसमें ये चीज़ें इनकॉर्पोरेट हो जाती हैं तो हम ये समझेंगे कि ये आवाम दोस्त, जब कारोबार दोस्त बजट होगा तो अल्टीमेटली वो ये कॉर्पोरेट करेंगे। कुछ चीज़ें कुछ वादे आप लोगों से किए गए हैं? देखिए जी, फाइनली तो IMF का नोट चाहिए था। जो हमारी तजावीज़ थी उस पर गवर्नमेंट का भी बड़ा मुस्बत रद्द-ए-अमल था, और फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि पिछले 6 महीने से ये कंसल्टेशन का जो प्रोसेस था वो चल रहा था। और फाइनेंस मिनिस्टर साहब के सरबराही में जो रेवेन्यू मिनिस्टर हैं स्टेट के, उन्होंने भी बड़ी कोशिश की, और जो पॉलिसी विंग है जब अलहदा किया है तो इसकी वजह से भी मैं समझता हूँ कि फ़ायदा होगा। हमने तजावीज़ भी दी, फिर उनको डिफेंड भी किया, उसके काउंटर आर्गूमेंट्स भी आए। तो अब हम एक्सपेक्ट ये करते हैं कि फाइनल
جس وقت یہ بجٹ پیش ہوگا تو پتہ چلے گا کہ کتنی چیزیں انکارپوریٹ ہوئی ہیں، اور اگر وہ انکارپوریٹ ہو جاتی ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو معیشت کا پہیہ ہے وہ چل سکتا ہے۔ جدون صاحب، آپ لوگوں کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے ٹیکس میں ریلیف دیا جائے، آسان ہو، ایز آف ڈوئنگ بزنس کیا جائے، دوسری طرف حکومت دیکھ رہی ہوتی ہے ٹیکس کس طرح سے بڑھایا جائے، کتنے جو نئے تاجر ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے، تو یہ جو اس کے درمیان ایک سنکرونائزیشن چاہیے ہوتی ہے، کہ ایسی پالیسی چاہیے ہوتی ہے جس کی وجہ سے دونوں جو ہیں سموتھلی رن کر سکیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس بجٹ میں، اب چونکہ ہمارے ملک میں آپ کو پتہ ہے اس طرح سے بزنس نہیں ہو رہا، نہ حالات ہیں، نہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے، تو اس بجٹ میں کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کو ایکسپیکٹیشن ہے سم تھنگ گڈ ول ہیپن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ زیدی صاحب، میں ABN نیوز کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سر، جیسا کہ آپ نے کہا کہ جی ایکسپیکٹیشن تو ہیں سر اس دفعہ، کیونکہ اس دفعہ آپس میں کوارڈینیشن اچھی رہی ہے، مشاورت رہی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے بھی مشاورت کی ہے بزنس کمیونٹی کو بلا کے، اور تقریباً پاکستان بھر کے میجر چیمبرز کے پریزیڈنٹ کو بلایا ہے، ان کے ساتھ مشاورت کی ہے، اسٹیٹ منسٹر ہمیشہ مشاورت میں رہے ہیں، اور لاسٹ بجٹ میں تھوڑی سی پرابلم آئی تھی پچھلے سال بجٹ اناملیز کے اوپر، بزنس کمیونٹی کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا، اور اس میں کچھ ایسی شکیں ڈال دی گئی تھی کہ جس میں انڈسٹری کے اوپر کافی قدغن لگائی گئی تھی، اور گرفتاریاں اور اس طرح کے ہراسمنٹ اور چھاپے اور یہ چیزیں جو ہے اس سے پھر ایک انوائرمنٹ جو ہے وہ خراب ہوتا ہے بزنس کا۔ تو اب جو کہ ایک ہمیشہ شکوہ رہا ہے گورنمنٹ کا کہ جی ریٹیل سیکٹر جو ہے وہ ٹیکس بجٹ میں نہیں آ رہا، نیٹ میں شامل نہیں ہو رہا، ٹیکس نیٹ میں، تو اس کے اوپر انہوں نے اب ایک فکس ٹیکس کی اسکیم بھی دے رہے ہیں، اور ہم لوگوں نے اس کو ویلکم بھی کیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ریٹیل سیکٹر جو ہے وہ اس طرح کی اسکیمیں پہلے بہت دفعہ آتی رہی ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ اناؤنس ہوتی ہیں اسکیمیں، اور اس کے بعد اب وہ سکسیسفل نہیں ہو پاتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تاجر برادری کوپریٹ نہیں کرتی۔ دی ادر ڈے آئی واز لسننگ ٹو شبر زیدی، انہوں نے کہا کہ بہت ساری اسکیمیں آئی ہیں، لیکن الٹیمیٹلی یہ ہوتا ہے کہ کہیں اور جا کر پھر یہ معاملات ڈیسائیڈ ہو رہے ہوتے ہیں۔ وٹ ڈو یو تھنک کہ کتنی تاجر برادری، چونکہ یو آر ریپرزینٹنگ دم، کتنی تاجر برادری آن بورڈ ہے کہ یار ریٹیل سیکٹر اب ٹیکسیشن دے گا؟ دیکھیں، شبر زیدی صاحب کو پہلے ڈسکس کر لیتے ہیں۔ انہوں نے تو ایک ایسی ایگزامپل کوٹ کی ہے کہ جی راجہ بازار میں جا کے ٹینک کھڑا کر دیں کہ وہاں پہ آپ گھس نہیں سکتے، تو میں تو اس کو اپوز کروں گا۔ انہوں نے بالکل مارکیٹ سے ہٹ کے ایک اس طرح کی سٹیٹمنٹ دی ہے، جو سٹیٹمنٹ انہوں نے جس اینگل سے وہ دے رہے تھے، اس سے پہلے بھی ایک اسکیم آئی تھی جو برے طریقے سے فلاپ ہوئی تھی، اس کی بھی بیسک ریزن میں نے کل بھی کسی جگہ پہ بات کی ہے کہ FBR تھا۔ دیکھیں، آپ ایک بزنس کمیونٹی کو کہتے ہیں کہ جی ہم جو چھوٹا تاجر ہے اس کو ہم اتنا ٹیکس چارج کریں گے، اور پھر جب آپ اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کرتے ہیں تو اس کی کوئی کنڈیشن وہ پہلے والی ختم ہو جاتی ہے اور آپ کوئی دوسری پالیسی دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ FBR کے ریٹ آپ نے لگا دیے اس کے اوپر کہ آپ نے کہا جی بینک روڈ جو ہے وہ 40,000 اس حساب سے جائے گا پر منتھ کے اوپر، اور ہال روڈ کا یہ ریٹ ہوگا 80,000 ہوگا، اور کراچی فلاں مارکیٹ کا یہ ریٹ ہوگا، اور بلو ایریا کا یہ ریٹ ہوگا۔ تو پھر آپ، اس کا مطلب ہے کہ آپ خود چاہتے نہیں ہیں کہ لوگ جو ہیں ٹیکس نیٹ میں آئیں، یونیفارم ہونی چاہیے آپ کا، یونیفارم پالیسی۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ چھوٹے ریٹیل سیکٹر میں چھوٹے تاجر کو FBR کا جو ہے تھوڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، اس کے اوپر جو ہے نا ان کو اعتماد دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کے ساتھ لوگ ڈرتے ہیں ٹیکس نیٹ میں آنے کے۔ اوور ہمیشہ سے یہ مسئلہ رہا ہے، جو چھوٹے تاجر ہوتے ہیں وہ ٹیکس نیٹ میں نہیں آتے، اور اس کی وجہ سے یہ جو ایک سیکٹر ہے جس میں ہم آرتی کا وہ کہتے ہیں کہ وہاں سے منڈی سے لیا، بیچ میں یہ ریٹیلر ہے اور پھر اس نے ریسیلر کو دینی ہے، جو منڈی ہے وہاں پہ بھی ٹیکس ہے، جو کنزیومر ہے اس پر بھی ٹیکس ہے، لیکن یہ جو بیچ کا سیکٹر ہے، ریٹیلر ہے، یہ ٹیکس نیٹ میں نہیں آتا۔ تو ان کو حکومت ہر دفعہ کوشش کرتی ہے کہ ٹیکس نیٹ میں لائے۔ واٹ ڈو یو تھنک، کیا حکومت کی ایسی پالیسیز جیسے فکس ٹیکسیشن اسکیم حکومت کی جانب سے نکالی جا رہی ہے، یہ سکسیسفل ہو پائے گی؟ کمر، سب سے امپورٹنٹ بات ہمیں یہ دیکھنی چاہیے کہ پاکستان اپنے خطے میں ان ملکوں میں ہے جو ہیوی ٹیکسیشن کر رہے ہیں۔ آپ اس کی شرح دیکھیں،